موسم بہار ہے، آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مہینہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل اس کائنات کا کیا حال تھا؟ ہر طرف تاریکی تھی، لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑ پڑتے، قبیلے کے قبیلے کٹ مرتے، اور اتنی سی بات ہوتی کہ تمہارے گھوڑے نے میرے گھوڑے سے پہلے پانی کیوں پیا، پورا پورا قبیلہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا۔ لوگ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو، کم سن بچیوں کو صرف اس وجہ سے زندہ درگور کر دیتے کہ کوئی ہمارا داماد نہ بنے۔ وہ بیت اللہ شریف جو ایک خدائے وحدہ لا شریک کی عبادت کے لیے بنایا گیا تھا، حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام نے جسے خدائے وحدہ لا شریک کی عبادت کے لیے بنایا۔ آج جب حجاج اور معتمرین جاتے ہیں تو پڑھتے ہیں لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل یہی بیت اللہ تھا۔ کفار و مشرکین جب اس کے گرد گھومتے تو سیٹیاں بجاتے ہوئے، تالیاں بجاتے، الغرض ہر طرف تاریکی تھی، ظلمت کدا تھا، سخت کالا تھا۔ ہر طرف تاریکی تھی، ظلمت کدا تھا، سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا۔ عید میلاد النبی ہے، کیا سہانا نور ہے، آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے۔ اس مبارک مہینے میں کوشش کریں، ہم اور آپ حضور کے امتی ہیں تو ہماری یہ کوشش ہو کہ حضور کی آمد کے اس مہینے میں کیا ہی اچھا ہو کہ اپنے آقا و مولا کی خاطر، ان کی خوشی کی خاطر کوئی ایک اچھا کام اپنی زندگی میں شامل کر لیں اس مہینے سے، اور کوئی ایک برائی جو ہمارے اندر ہو اسے ہم نیت کریں کہ آج سے وہ برائی ہم اپنے اندر سے ختم کرتے ہیں۔ یقیناً اس کی بڑی برکات ہوں گی اور بڑی کامیابی ملے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ یا نبی